आओ शहनशाह हुसैन नकवी को मार दो ताकि शायद किसी को कोई एहसास हो इस मुल्क के अंदर, जब बड़े लोग जब तक नहीं मरेंगे इन मजदूरों का कोई पुरसाने हाल नहीं होगा। तमाम दिन अल्लामा शहनशाह नकवी साहब भी वहाँ पर मौजूद रहे और मजहबी मारूफ स्कॉलर हैं, वो इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। उनसे भी जानते हैं कि इस वक्त धरने के मुतासरीन के क्या जज्बात हैं, वज़ीर आज़म को कितनी शिद्दत से इंतज़ार कर रहे हैं और उनके सामने क्या मुतालबा रखना चाहते हैं। अल्लामा शहनशाह नकवी साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि तमाम लवाहिकीन यही चाहते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान खुद आएँ, वहाँ पर वो उनकी बात को सुने। हमारा मज़हब इस सिलसिले में क्या कहता है, जब किसी का नाहक खून बहाया जाए तो उसकी मैयत को एहतजाज के तौर पर इतने टाइम तक इस तरह से रखा जा सकता है और जो रियासत का सरबरा होता है उस पर कितनी बड़ी जिम्मेदारी होती है उन लवाहिकीन के मुतालबे को पूरे करने की, क्या फरमाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके शुक्रिया के साथ तमाम शहदा के वरसा से ताज़ियत पेश करते हैं, उन शहीदों के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ करते हैं। मैं इस वक्त कोयटा में हूँ और धरने में आज शरीक रहा और इस वक्त भी इनके साथ इजहार हमदर्दी के मुख्तलिफ मराहिल में हूँ। पहली बात तो ये कि सदर या वज़ीर आज़म और रियासत का सरबराह वो मुमलिकत का सरपरस्त और बाप होता है, और अगर मुताल्लिकीन औलाद और बच्चे परेशान हो तो बाप की सबसे पहले जिम्मेदारी बनती है। दुनिया में इसकी मिसालें बहुत हैं। अभी जो एक मुल्क में मस्जिद में दहशतगर्दी हुई, मुसलमानों को शहीद किया गया, उस मुल्क की वज़ीर आज़म गैर मुस्लिम थी, उसके बावजूद वो उनके घर चल कर गई। तुर्की के जो सदर साहब हैं वो मजलूमों के और मुतासरीन के घर जाते हैं, और दीगर ममालिक में 85 मिसालें हैं। कुछ हमारे यहाँ कुछ गैर जरूरी प्रोटोकॉल बनाए गए हैं कि जी सदर वहाँ नहीं जाएंगे और वज़ीर आज़म वहाँ नहीं जाएंगे। क्यों नहीं जाएंगे? उनके शहरी हैं, वो मजलूम हैं, उनके पास जाना चाहिए, उन्हें उनसे सुनना चाहिए। एक बात तो ये। दूसरी बात ये कि क्या जनाजों को इतनी देर तक रखा जा सकता है? जनाजों को ताखीर से दफनाने का जो शरई हुक्म है वो ये है कि अगर वारिस कहीं देर से पहुंचेगा और उसको पहुंचने में ताखीर हो रही है तो वारिस की वजह से जनाजे को मौखर किया जा सकता है। दूसरे, अगर जनाजे की शनाख्त का मसला बाकी रह गया हो कि ये है किसकी मैयत, तो उसके लिए जनाजे को दफनाने में ताखीर की जा सकती है। मैं इन दोनों शरई मसलों को मद्देनजर रखते हुए एक बात कहूंगा कि आला मसलहत की खातिर जनाजे को देर से दफनाने का जवाज इस्लामी तालीमात में पाया जाता है। अच्छा। और बाज़ अंबिया किराम के यहाँ भी और बाज़ औलिया इलाही के यहाँ भी मिसालें मिलती हैं कि जनाजों को ताखीर से दफनाया गया। और फिर यहाँ मसलहत जो है वो ये है कि कातिल की शनाख्त चाहते हैं। जहाँ मकतूल की शनाख्त के लिए जनाजे को तदफीन के लिए मौखर किया जा सकता है, वहाँ कातिल की शनाख्त के लिए अगर ऐसी जरूरत पड़े, जैसे सूरह बकरा के अंदर कातिल की शनाख्त के हवाले से हमारे पास दलील मौजूद है जी। तो मैं चाहूंगा कि ये वाली बहस बहुत ही रोशन है। ये कातिल की शनाख्त के लिए और जालिम की शनाख्त के लिए ताखीर से जनाजा दफनाने की बात हो रही है, और फिर जो वली दम है जिसका वारिस जो वारिस है जनाजे का, वो इस बात पर राजी है। ठीक है। तो अल्लामा साहब, अब ये ज़ाहिर जितने भी लवाहिकीन हैं, जितने भी वारिस हैं, वो सब उनका ये मुतालबा है कि रियासत का सरबराह आए, वो उससे बात करेंगे। तो इस ऐसे वक्त में रियासत के सरबराह को फौरी तौर पर वहाँ पहुँचना चाहिए, ये भी शरई नुक्ते निगाह से मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ, या दीगर रियासती उमूर निपटाना ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी रियासती सरबराह के लिए? मैं समझता हूँ ये भी तो रियासती अमर है, ये क्या, इससे बढ़कर और क्या रियासती अमर होगा कि एक मुल्क में गले काट दिए जाएं। पाकिस्तान में पहली मिसाल हुई है, और मैं आपके तवज्जो से गैर शिया बिरादरी से भी कहूंगा कि अगर आज इनके साथ गैर शिया बिरादरी नहीं खड़ी हुई तो कल उनका नंबर है। ये जो जिस मिजाज के लोग हैं, जो दहशतगर्द जिस मिजाज के लोग हैं, ये आपको भी नहीं छोड़ेंगे, किसी को भी नहीं छोड़ेंगे। लिहाजा आज इनके हवाले से ये कहकर कि ये फलाना बिरादरी है, फलाना लोग हैं, कल आपकी जान नहीं छूटेगी। तो इससे बढ़कर मैं नहीं समझता कि रियासत का कोई अमर अहम होगा। सही। और अल्लामा साहब, ज़ाहिर है जो रियासती दहशतगर्दी का जो एक ये चेहरा है ये तो अपनी जगह मौजूद है, लेकिन इसी तरह से कि इससे मिलते जुलते जो दीगर वाक़यात पेश आ रहे हैं जिसमें पुलिस बेगुनाहों का खून बहा रही है, सिर्फ शक की बुनियाद पर गोलियां बरसा दी जाती हैं और जान ले ली जाती है, वहाँ भी इंसाफ की फराहमी का यही आलम है कि सालों तक उनके केसेस चलते रहते हैं, इंसाफ नहीं मिलता, सरबराहान की जानिब से सिर्फ उम्मीदें और यकीन दिलाए जाते हैं, लेकिन फिर उसके बाद वक्त गुजर जाता है, हम भी बात करना छोड़ देते हैं,
اور پھر وہ واقعہ پرانا ہو جاتا ہے اور پھر سب کو جینے کی عادت ہو جاتی ہے اسی روانی میں. کیا فرمائیں گے؟ بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے. ہمارے ہاں ایک ادارہ دوسرے ادارے کی خرابی کا سبب ہے. ہمارے ہاں انصاف کی فراہمی نہیں ہے، اور انصاف تک پہنچنے کے لیے جو روٹ جو لائن لی جاتی ہے، جو رستہ لیا جاتا ہے، وہ اتنا کمزور، اتنا جو ہے وہ بے ہنگم ہوتا ہے کہ مظلوم کو جو ہے وہ اس کا حق نہیں ملتا اور ظالم کو سزا نہیں ملتی. البتہ میں یہ ضرور کہوں گا کہ اگر ماضی کے کسی واقعات میں، سینکڑوں واقعات کے اندر انصاف فراہم نہیں ہوا، تو ہم یہ کہہ کر اس واقعے کو بھی نظر انداز کر دیں کہ جی ماضی میں کچھ نہیں ہوا تو اب اس کا کیا ہوگا، لہذا کوئی کوشش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نہیں، ہمیں کوشش کرنا چاہیے. اور اس ملک میں دیکھیں فورسز کے لوگ شہید ہوئے، پولیس اہلکار شہید ہوئے، ہمارے دیوبندی برادران مساجد میں ابھی پچھلے دن جو KPK میں جو واقعہ ہوا، اور اسی طرح ہمارے دیوبندی برادران، ہمارے بریلوی برادران، یہ جو سانحہ نشتر پارک ہوا، اس ملک میں اتنے بڑے بڑے سانحات ہوئے، شیعہ برادری کے ساتھ، سنی برادری کے ساتھ، سبھی متاثر ہیں. بلوچوں کو مارا جا رہا ہے، ادھر جو ہے وہ دیگر برادریوں کے ساتھ زیادتیاں ہیں. تو یہ کب تک سلسلہ جاری رہے گا؟ یعنی کسی کے ساتھ بھی ظلم ہے، مظلوم ہے. مولا علی فرماتے ہیں ہمیشہ مظلوم کا ساتھ دینا، ہمیشہ ظالم سے نفرت کرنا. یہ نہیں فرمایا کہ ظالم فلاں مسلک کا ہو تو چھوڑ دینا اور فلاں مسلک کا مظلوم ہو تو ساتھ دینا. نہیں، مظلوم ہے. ہمیں جب تک جو کیسے ممکن ہے کہ ایک ملک میں ظلم قدم قدم پر ہو رہا ہو اور ہم چاہتے ہوں کہ وہ ریاست مدینہ قرار پائے گی ہو. اگر ہمیں مدینے کی ریاست کی شبیہ اپنی ریاست کو بنانا ہے تو ہمیں اس ریاست کے جو قاعدے قوانین تھے ان پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے. صحیح. اور علامہ صاحب، یہ جو ظاہر ملک بھر میں ابھی احتجاج کا سلسلہ اس وقت پھیل گیا ہے، مختلف شہروں میں مختلف مقامات پر یہ دھرنے چل رہے ہیں. وزیر اعظم تو 4 روز میں ابھی تک نہیں آئے، انہوں نے کہا میں جلد آؤں گا. پتہ نہیں وہ 1 دن میں، 2 روز میں، 3 روز میں آتے ہیں یا 1 ہفتے تک نہیں آتے. تو یہ دھرنوں کا سلسلہ اس وقت تک چلتا رہے گا اور کیا ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کا دائرہ بھی وسیع سے وسیع تر ہوتا رہے گا؟ نہیں، میں امید کرتا ہوں اور جو بلوچستان کی حکومت اور وفاقی حکومت کے ذمہ داران یہاں بلوچستان میں تشریف فرما ہیں، میں امید کرتا ہوں کہ ان کے اور لواحقین اور متاثرین کے درمیان جو جن نکات پر گفتگو کا آغاز ہو چکا ہے وہ مسئلہ جلدی حل ہو جائے گا اور انشاءاللہ یہ اس طرف نہیں جائے گی بات. لیکن خدا نخواستہ حکومتی اور ریاستی اداروں کی طرف سے کوئی لیت و لال یا کوئی تاخیر ہوئی تو پھر یقیناً پورے پاکستان میں احتجاج کا، اور الحمدللہ اس وقت جو احتجاج کا عمل ہے اس میں بلا تفریق یعنی ہر مسلک کے لوگ ہمدردی کا اظہار کر رہے ہیں اور ہر جماعت کے لوگ ہمدردی کا اظہار کر رہے ہیں. مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ کسی مسلک کا مسئلہ ہو، مسئلہ دہشت گردی کا ہے. مسئلہ فرقہ واریت کا ہے ہی نہیں ہے یہ جو ہوا ہے. یہ مسئلہ دہشت گردی، مذہب کے نام پہ دہشت گردی ہے، فرقہ واریت نہیں ہوئی ہے. اچھا علامہ صاحب، گفتگو کے آغاز میں آپ نے کہا تھا کہ وہ قاتل کی شناخت والا معاملہ، وزیر اعظم تو یہ بتا چکے کہ یہ پڑوسی ملک کا اس میں ہاتھ ہے، وہ ہمارے ملک میں دہشت گردی کو ہوا دیتا ہے. تو ان کے ذہن میں تو قاتل شناخت ہیں، کر چکے ہیں وہ قاتل کو شناخت. لیکن اب کیا آپ یہ چاہتے ہیں جو اندرونی عناصر ملوث ہیں ان لوگوں کی شناخت ہونی چاہیے؟ جو یہ مظاہرین ہیں ان کا بنیادی مطالبہ وزیر اعظم سے ہوگا کیا اگر وزیر اعظم آ جاتے ہیں؟ نہیں، یہ تو بہت آسان بات اور بڑی بہت سیدھی بات ہے، کہہ دیا جائے کہ شیطان نے کروایا ہے. بھائی پڑوسی ملک کے اگر کام ہے تو یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی گناہ پہ کہہ دیں جی شیطان نے کروایا. بھائی تم نے کیا کیوں ہے؟ اچھا اگر اس نے کروایا ہے تو جو یہاں سہولت کار ہیں، جنہوں نے یہاں ان کو سہولتیں فراہم کی، وہ ہیں اصل میں. دیکھیں، ایک ہوتا ہے مباشر، ایک ہوتا ہے ایک سبب بنتا ہے. یہ باہر کے لوگ سبب بنے. مباشر کون ہے؟ کس نے کیا یہ کام؟ اور دونوں اگر سامنے آ جاتے ہیں تو دونوں کی برابر سزا ہے. تو آپ ایک اگر نہیں مل رہا یا اس تک آپ کی رسائی جو ہے 2 ملکوں کی سیاست کی پیچیدگی کا مسئلہ ہے، تو جو یہاں جو مباشر بنا ہے، جس نے ان کے کہنے پہ کام کیا ہے، اس کے ساتھ. اچھا علامہ صاحب، نیکٹر نے بھی ایک الرٹ جاری کیا ہے کہ کراچی میں بھی غیر ملکی ایجنسیز کی جانب سے دہشت گردی کا خطرہ ہے. اب وہ کون سا مقام ہو سکتا ہے، وہ کون سی قوم، کون سا فرقہ ہو سکتا ہے جس کو نشانہ بنایا جائے، ظاہر ہے یہ تو معلومات نہیں آتی. اب مختلف مقامات پر اس وقت آپ کے بھی دھرنے چل رہے ہیں، تو ان دھرنوں کو پوسٹ پون کرنے کے حوالے سے کہیں کوئی سوچ آپ لوگ کے ذہن میں ہے؟ کیونکہ نیکٹا آپ لوگوں سے بھی رابطہ کرے گا. میں سمجھتا ہوں کہ ایک طریقہ ہوتا ہے لوگوں میں خوف پھیلانے کا، لیکن میں اہل سنت سے بڑا پیار کرتا ہوں اس اعلان کے ساتھ کہ ہماری جان ہے، ہمارے عزیز ہیں، مگر میں یہ کہہ دوں کہ شیعہ قوم کو اگر مرنے سے ڈرنے سے دبانے کی بات کی نا تو یہ اور نکل آئے گی. یہ ابھی آپ نے چیلم پہ دیکھ لیا کہ کیا ہوا. پورا پاکستان
باہر نکلا ہوا تھا. تو یہ ڈرانے والی بات نہ کریں کہ جی یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا، تو اور نکل آئیں گے باہر. اور علامہ صاحب یہ احتجاج جن مقامات پر جاری ہے یہیں پر جاری رہیں گے، بیٹھے رہنا ہے، یا پھر کسی آنے والے وقت میں اس کا رخ اسلام آباد کی جانب بھی ہو سکتا ہے؟ اللہ نہ کرے کہ ماحول اس طرف جائے اور ریاست حکومت ہماری معاملات کو سیدھا کر دے، تو انشاءاللہ یہاں تک بات نہیں جائے گی. اور اگر بے تنگ آمد بے جنگ آمد والی بات خدا نہ خواستہ کہیں نہ ہو جائے، میں ہرگز نہیں چاہوں گا کہ ایسا ہو اس ملک کے اندر. ہمارا ملک ہے، ہمارا ملک ہے، اور ہم سب نے مل کر بنایا، ہم سب سنی شیعہ مسلم غیر مسلم سب نے مل کر بنایا ہے. لہٰذا ہمیں اس ملک کی بقا کے لیے، اور پاکستان زندہ باد اور پاکستان کی سالمیت بہت زیادہ عزیز ہے. اور یہ پاکستان کی سالمیت ہے، یہ پاکستان کی سالمیت ہے. میں ایک جملہ کہہ کے، پاکستان کی سالمیت ہے جو پرامن دھرنے دیے جا رہے ہیں. پاکستان کو ہم پاکستان زندہ باد کے نعرے کے ساتھ دیکھنا چاہتے ہیں، اور پاکستان کو زندہ باقی اور ایسا اللہ ان لوگوں کے نسلوں کو تباہ کر دے جو پاکستان کے بارے میں غلط سوچتے ہیں.